اور پاکستان کے ہائی کمیشنر عبدالباسط نے بھارت پاک رشتوں میں آئے سدھار پر خوشی ظاہر کی. ان کا کہنا ہے کہ یہ سکاراتمک شروعات ہے اور امید یہی کی جانی چاہیے کہ سلسلہ یوں ہی چلتا رہے گا. یہ ایک بہت اچھی پیش رفت ہے میں سمجھتا ہوں, اور ہم امید کرتے ہیں کہ اب یہ سلسلہ جو ہمارے وزیراعظم چاہتے ہیں اس حساب سے آگے بڑھے گا, جو پاکستان چاہتا ہے اس حساب سے آگے بڑھے گا, اور جتنے بھی ہمارے مسائل ہیں ان پہ ہم سیر حاصل گفتگو بھی کریں گے. سر یہ برف پگھلی کیا دل بھی کہیں پگھل رہے ہیں؟ دیکھیے برف جب پگھلنا شروع ہو جائے گی اور جس طرح ہو رہی ہے تو ہم امید کرتے ہیں کہ جو جو ہم ایک دوسرے سے بات چیت کریں گے, گفتگو کریں گے, وہ سلسلہ آگے بڑھائیں گے تو انشاءاللہ حالات بہتر سے بہتر ہوتے چلے جائیں گے.